مشاہد صاحب نواز شریف نے آفر کی ہے طارق صاحب یہ جو ابھی طارق صاحب نہیں یہ جنرل سیکرٹری مشاہد حسین ہی دیں کہ نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ آپ حکومت چھوڑ دیں اور ہمارے ساتھ ابھی کوئی بیان نہیں آج سنا میں پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ کے فنکشن میں مصروف ہوں تو میں اس کے بعد جاؤں گا میں مطالعہ کروں گا مشاہدہ کروں گا اخبارات کا پھر میں جواب دوں گا تو پارٹی اختلافات تھے جو حکومت کے ساتھ وہ ختم ہو گئے ہیں ابھی میں صرف چین کے بارے میں گفتگو کرنی تو آج کرنے کو تیار ہوں آپ مخالفت کر رہے تھے کہ آپ کی جو پارٹی ہے وہ شامل ہو پیپلز پارٹی کی لٹو اور پھٹو کا نعرہ آپ نے دیا تھا داخلی امور کا تو میں بات کروں گا بین الاقوامی امور کی سر لٹو اور پھٹو بھول گئے آپ آج میں نے صرف پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ کا سیمینار کیا ہے تو اس کا میں جواب دے سکتا ہوں لٹو اور پھٹو بھول گئے سر آپ لٹو اور پھٹو کہا کرتے تھے میں نے آج دیکھیں آج ناگا ہے کل پرسوں چوتھ جو مرضی اپنے سوال پوچھنا ہے پوچھ لیں آج کا دن صرف پاکستان چائنا کا ہے ٹھیک ہے نا آج کیونکہ چین جو ہے ہمارے لیے مقدس ہے چین ہمارے لیے اہم ہے چین ہمارے لیے ایک فیکٹر ہے داخلی معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے تو بین الاقوامی معاملات گپ شپ چلتی رہتی ہے آج امپورٹنٹ ایشوز ہے اس کو سیریسلی لیں آپ لوگ میڈیا کے ہیں ایسا نہیں لگ رہا کہ آپ شاید نواز شریف کا نام لینے سے کوئی ریلکٹنٹ ہیں کوئی دوست ہیں مشاہد صاحب آپ کے نواز ہم سب کا نام لیتے ہیں کہ پاکستان میں جب تک سارے اکٹھے نہیں ہوں گے چاہے میاں صاحب ہوں چاہے چودھری شجاعت حسین ہوں چاہے عمران خان ہوں چاہے موجودہ حکمران ہوں پاکستان کے مسئلے حل نہیں ہوں گے تو اب نواز شریف کے ساتھ جانے پہ اعتراض نہیں ہے آپ کو دیکھیں جی اگر آپ ہندوستان سے اور اسرائیل سے بات کر سکتے ہیں تو پاکستانی لوگوں سے بات کرنے میں کوئی کسی کا نکاح نہیں ٹوٹنا چاہیے کیونکہ پاکستان کے مسائل ایسے ہیں نہ کوئی ایک پارٹی نہ کوئی ایک فرد نہ کوئی ایک شخص پاکستان کا مسئلہ حل کر سکتا ہے تو اتحاد ہوگا نون کے ساتھ یا ضم ہو جائیں گے پہلے تو مسئلے کا حل ڈھونڈیں جی سب سے بڑی بات ہے مسئلے کا حل ڈھونڈیں سر مسئلہ وہ لٹو اور پھٹو گورنمنٹ کا ہے یا مسئلے کا حل ڈھونڈیں اور وہ حل ہم نے ڈھونڈنا ہے باہر سے نہیں آنا ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ یہ تھے مشاہد حسین سیکرٹری جنرل پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم اور انہوں نے بات کرنے سے گریز کیا ہے کہ جو میاں نواز شریف نے آج سٹیٹمنٹ دیا جس میں آفر کی گئی مسلم لیگ کاف کو کہ وہ حکومت چھوڑ دے تو ان کے ساتھ شامل ہو جائے اعزاز صحیح ڈون نیوز اسلام آباد